खलीफा सव्वम अमीर अल-मोमिनीन हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु की यौम वफात के ज़िमन में इदारा अपना शहर अपने लोग व अंजुमन बक़ाए अदब के एहतमाम याद हजरत सैयदना गनी व मनक़बती मुशायरा ज़ेर निगरानी मौलाना ज़िया इरफान हुस्सामी खलीफा हजरत अल्लामा आक़िल बमक़ाम रेड हिल्स मुनक़्क़िद हुआ। मनक़बती मुशायरे से कबल मौलाना ज़िया इरफान हुस्सामी ने सीरत सैयदना उस्मान गनी की सीरत के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करते हुए कहा कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम पर बेशुमार एहसानात हैं और आपको हुजूर पाक ने बेपनाह दुआओं से भी नवाजा, यहां तक कि अपनी दो दुख्तरान को आपके निकाह में देते हुए आपसे अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार किया। मौलाना काजी सिराजुद्दीन दज़वी ने भी इस मौके पर खिताब किया। बादज़ा मनक़बती मुशायरे का इनेक़ाद अमल में आया, जिसमें शोराए किराम ने बारगाह उस्मान गनी में मनक़बत का नजराना पेश किया। जिन शोरा ने कलाम सुनाया उनमें अकबर खां अकबर, अरशद शर्फी, कारी अनीस अहमद खादरी, नूरुद्दीन अमीर, खलिश हैदराबादी, खादर खान, अशफाक कादरी के अलावा दाई व निगरान महफिल मौलाना ज़िया इरफान हुस्सामी ने भी अपना मनक़बती कलाम सुनाकर दादो तहसीन हासिल की। इस मौके पर मोहम्मद अनस इरफान, मोहम्मद पटेल और जासिर पटेल भी मौजूद थे। दरगुजर सब्र इज़ा आदते उस्मान गनी दरगुजर सब्र इज़ा आदते उस्मान गनी। मुझसे ये पूछती है फुरक़ते उस्मान गनी, मुझसे ये पूछती है फुरक़ते उस्मान गनी। उन्हें देखी है कभी सूरत उस्मान गनी, उन्हें देखी है कभी सूरत उस्मान गनी। दुख्तराने शहदी अक़द में जिनके आई, दुख्तराने शहदी अक़द में जिनकी आई, हाँ उसी शान के हैं हज़रत उस्मान गनी, हाँ उसी शान के हैं। मेरी 100 बेटियां होती तो मैं देता उनको, मेरी 100 बेटियां होती तो मैं देता उनको। औले आका है जब मिदहत उस्मान गनी, औले आका है जब इल्लत आब में सैराब किया लोगों को, इल्लत आब में सैराब किया लोगों को। मीठे पानी का कुआं नेमत उस्मान गनी, मीठे पानी का, हाँ उसी पानी से महरूम किया आखिर वक्त, हाँ उसी पानी से महरूम किया आखिर वक्त। तशनगी में हुई यूं रहलत उस्मान गनी, तशनगी में हुई यूं है। हाकिम वक्त हैं मजलूम बने बैठे हैं, हाकिम वक्त हैं मजलूम बने बैठे हैं। वाह की शान किया है हिम्मत ये उस्मान गनी। एक भी कतरे खून आपकी खातिर न बहा। आजकल के हाकिम हजारों रियाया का खून बहा देते हैं, उनके लिए इबरत है। आप भी एक भी कतरे खून आपकी खातिर न बहा, जो सितम सहते रहे हजरत उस्मान गनी। आखिरी दो शेर है। उनकी मैयत की तरफ रुख न किया आका ने, उनकी मैयत की तरफ रुख न किया आका ने। दिल में जिसके थी सदा नफरत उस्मान गनी, दिल में जिसके थी सदा नफरत। आपकी दरिया दिली थी वो मिसाली इरफान, आपकी दरिया दिली थी वो मिसाली इरफान। रोज खाते थे सभी दावत उस्मान गनी, खाते थे सभी दावत। हाँ सुनाइए शौक से। क्या मतलब कि जनाब अरशद शर्फी। मिली सूरत से बेसूरती है, मिली सूरत से बेसूरती है। वो मुलाकात मेराज की है, वो मुलाकात मेराज की है। जिसके जलवे में गुम है खुदाई, वो नबी है, नबी है, नबी है।
روبروئے خدا بھی زباں پر امتی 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 ہے، جس نے حب محمد کو پایا وہ ولی ہے، ولی ہے، ولی ہے، وہ ولی ہے، ولی ہے، ولی ہے، میرے آقا ہے کعبے کا کعبہ، حق یہی ہے، یہی ہے، یہی ہے۔ آخری شعر کہ منتظر ہوں زیارت کا خواہ، آجا کہیے گزارش یہی ہے، تو ہے محمد ہی سانسوں میں ارشد، ہے محمد ہی سانسوں میں ارشد، میرا موج نفس قیمتی ہے، میرا موج نفس قیمتی ہے۔ ایک کونا مسئلہ ہے اصل اکبر خان صاحب پر زمانے سے نعت سناتے آ رہے ہیں، اچھا شاعر، ان کا کلام بڑا پختہ ہے اور ہر جگہ وہ شاعر تحسین سے نوازے جاتے ہیں۔ سماعت فرمائیے اکبر خان۔ ہم تو پیش کرنے کی کوشش مطلب سمجھ فرمائیں کہ جب ذکر تیرا کوئی میرے روبرو کرے، جب ذکر تیرا کوئی میرے روبرو کرے، آنکھوں سے اشک ٹپ کے رگے جہاں وضو کرے، آنکھوں سے اشک ٹپ کے رگے جہاں وضو کرے، جب ذکر تیرا کوئی میرے روبرو کرے، آنکھوں سے اشک ٹپ کے رگے جہاں وضو کرے، بے آبرو کرے کہ مجھے سرخ رو کرے، بے آبرو کرے کہ مجھے سرخ رو کرے، منظور ہے خدایا میرے جو بھی تو کرے، منظور ہے خدایا میرے جو بھی تو کرے، انسان کبھی نہ ایسی کوئی آرزو کرے، انسان کبھی نہ ایسی کوئی آرزو کرے، دنیائے بے ثبات کی جو جستجو کرے، دنیائے بے ثبات کی جو جستجو کرے، شعر لکھے جاوے، ہٹ جائے بارے غم سے تو ایسے میں تیرا نام، ہٹ جائے بارے غم سے تو ایسے میں تیرا نام، تارے نفس سے چاٹے جگر کو رفو کرے، تارے نفس سے چاٹے جگر کو رفو کرے، ہٹ جائے بارے غم سے تو ایسے میں تیرا نام، تارے نفس سے چاٹے جگر کو رفو کرے، اور کیا کام اس جگہ پہ مسیحائے وقت کا، کیا کام اس جگہ پہ مسیحائے وقت کا، دل کی جلا کا کام جہاں لفظ ہو کرے، دل کی جلا کا کام جہاں لفظ ہو کرے، اکبر وہی تو شخص ہے دنیا میں محترم، اکبر وہی تو شخص ہے دنیا میں محترم، تعریف جس کے حسن عمل کی ادو کرے، تعریف جس کے حسن عمل کی ادو کرے، جب ذکر تیرا کوئی میرے روبرو کرے، آنکھوں سے اشک ٹپ کے رگے جاؤں وضو کرے۔
چھوڑ دیتے ہیں مولا پچھاڑ کے، دشمن کو چھوڑ دیتے ہیں مولا پچھاڑ کے. اور ایک کلمی سمجھ میں بھیجے سلام کیوں نہ رسول انام پر، انسان سے بھلے ہیں مقدر پہاڑ کے، انسان سے بھلے ہیں مقدر پہاڑ کے. آنا تھا ان کو فاتح مکہ کے روپ میں، آنا تھا ان کو فاتح مکہ کے روپ میں. سرکار جا رہے ہیں وطن چھوڑ چھاڑ کے، سرکار جا رہے ہیں وطن چھوڑ چھاڑ کے. بوبکر کو خیال تھا آقا کا کس قدر، بوبکر کو خیال تھا آقا کا کس قدر. ڈھانکے سوراخ سور کے کرتے کو پھاڑ کے، ڈھانکے سوراخ سور کے کرتے کو پھاڑ کے. تکلیف دے حضور کو اور پھر وہ بچ سکے، تکلیف دے حضور کو اور پھر وہ بچ سکے. ایک شیر ڈالتا ہے اسے چیر پھاڑ کے، ایک شیر ڈالتا ہے اسے چیر پھاڑ کے. کعبے کو پاک کر دیے سرکار اس طرح، ایک ایک بت کو پھینک دیے توڑ تاڑ کے، ایک ایک بت کو پھینک دیے توڑ تاڑ کے. مانگوں میں کیسے آپ سے سرکار آپ خود جھولی میں ڈال دیتے ہیں نیت کو تاڑ کے، جھولی میں ڈال دیتے ہیں نیت کو تاڑ کے. چنگیزیت کو دامن اسلام مل گیا، چنگیزیت کو دامن اسلام مل گیا. آبادیوں کو رکھتے جو پل میں، آبادیوں کو رکھتے جو پل میں اجاڑ کے، آبادیوں کو رکھتے جو پل میں اجاڑ کے. دل کو رکھا ہوں خواہش دنیا سے جھاڑ کے. ایک مسجد میں مشاعرہ ہوا تھا، یہ دل مسجد جبی منبر نظر محراب کو جان. بیگم بازار کی مسجد ہے آپ کے محلے کی، سڑیا والی مسجد ہے، مشاعرہ ہوا تھا. وہ کیا گروپ میں بن گئے نا بھائی، اے گروپ بی گروپ سی گروپ، ایسا گروپ نہیں ہے. ایک گروپ پورا وہاں ہے، ایک گروپ پورا وہاں ہے. سلیم صاحب کا جو فنکشن ہے گھر میں اس بات کے معذرت چاہیے. سلیم صاحب کا سزا سلیم گھر میں فنکشن ہے اور رہنا ضروری ہے. گھر میں فنکشن ہے، بہن وغیرہ کھانے وغیرہ فنکشن میں. چلیے یہ تو آنے والے تھے کیسا